बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा कराम, जामिया निज़ामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाज़िर हैं। हम सर्फ़ बुतराल, कानून खिवाली, इल्मुस्सीगा, तसीलुस्सर्फ़, इन सारी किताबों को पढ़ रहे थे और इसके अंदर हम कवानीन को पढ़ रहे थे। और कवानीन में हम मिसाल के कवानीन और उसकी तालीलात यानी उसमें जो तब्दीलियाँ आती हैं हम उसको पढ़ रहे थे। तो हमने पिछले कानून के अंदर कलमे के शुरू में जो वाव मज़मूम या मकसूर आती है उसको पढ़ा था। आज हम उसी से मिलता जुलता एक और कानून पढ़ने जा रहे हैं। वो ये है कि अगर किसी भी कलमे के शुरू में दो वावें आ जाएं, अब ज़रा गौर करना है, क्या आ जाएं? दो वाव आ जाएं। कोई भी कलमा है उसके शुरू में दो वाव आ जाएं, ये देखें, और दोनों वाव मुतहरिक हों। पिछले मैंने कानून में बताया था कि एक वाव आती थी, वो मज़मूम थी या मकसूर थी, मफ्तूह के बारे में कानून नहीं था। और दूसरी बात ये थी अगर दो वाव आ जाएं तो पहली वाव मुतहरिक हो, दूसरी साकिन हो। तो यहाँ अब जो हमारा कानून है कि वो कलमे के शुरू में दोनों वाव क्या हों, मुतहरिक हों और इकट्ठी हों, यानी एक के बाद दूसरी फ़ौरन आ जाए। दो वाव हों और दोनों मुतहरिक हों और कलमे के शुरू में हों, तो कानून ये है कि जो पहली वाव है उसको हमज़े से बदलना वाजिब है। हमज़े से बदलना वाजिब है। पिछले में तो हमने पढ़ा था ना जायज़ है, अब यहाँ कानून के अंदर क्या है? वाजिब है, यानी लाजिम है कि अब आप इसको ववैएदुन, ये लफ्ज़ है ववैएदुन, अब इसको ववैएदुन नहीं पढ़ेंगे, ये गलत है। अब इसको हम क्या करेंगे? पहले वाव को हमज़े से बदल देंगे, यानी ओवैएदुन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ओवैएदुन पढ़ेंगे। क्या लफ्ज़ होगा? ओवैएदुन। इसी तरह एक लफ्ज़ आता है ववैएदतुन, ववैएदतुन, यानी इसी तरीके से ववैएदतुन, तो उसके अंदर भी यही होगा ववैएदतुन, यानी पहले वाव को। कानून ये निकल आया कि जब भी किसी कलमे के शुरू में दो वाव इकट्ठी आ जाएं, किसी भी कलमे के शुरू में दो वाव इकट्ठी आ जाएं, यानी इकट्ठी आ जाएं और दोनों मुतहरिक हों, तो उस सूरत में पहली वाव को हमज़े से बदलना वाजिब है। मुतहरिक का मतलब आपको ज़हन में होना चाहिए, मुतहरिक का मतलब उन पे कोई हरकत हो, यानी वो हरकत हो, उस पर जज़म ना हो, हरकत हो, तो ये होता है मुतहरिक, जो हम शुरू में कायदे के अंदर ही पढ़ के आ चुके थे। अब यहाँ एक लफ्ज़ है, उस पर थोड़ी सी आप लोगों ने गौर करना है। एक लफ्ज़ है ऊला। क्या लफ्ज़ है? ऊला। ये मुन्नस है और पहले को कहते हैं ऊला। अब इसके बारे में दो मज़हब हैं, बिसरियों के और कूफियों के, यानी जो उलमा बिसरे के थे, बसरा के थे, वो उनको उलमाए बिसरीयून कहते हैं, बिसरीयीन कहते हैं, और जो कूफे के हैं उनको कूफीयीन कहते हैं। तो कूफी उलमा का नज़रिया और बिसरी उलमा का नज़रिया, यानी सर्फ़ के अंदर जो सर्फ़ के जानने वाले थे, उनका इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ है। जो है ना बिसरे वाले उलमा, उनका नज़रिया ये है कि जो ऊला है ना, ये असल में वूला था। असल में ये लफ्ज़ वूला था, यानी पहला वाव मुतहरिक है, दूसरा वाव साकिन है, वूला। अब आपने पिछले कानून में ये बात पढ़ी थी कि जब दो वाव कलमे के शुरू में आ जाएं और एक मुतहरिक हो दूसरा साकिन हो, तो वहाँ पहले को हमज़े से बदलना जायज़ है, वाजिब नहीं बल्कि क्या था? जायज़ है। लेकिन याद रखिएगा, ये जो लफ्ज़ आ रहा है ऊला, इस लफ्ज़ के अंदर, अरबी के अंदर, अरबों के अंदर, इस लफ्ज़ के अंदर अगरचे दो वाव शुरू में आ रहे हैं और एक उनमें साकिन भी है, तो भी यहाँ कानून जवाज़ी तौर पे नहीं होगा, वजूबी तौर पे होगा। बिसरी कहते हैं कि पहले वाव को यहाँ हमज़े से बदलना वाजिब है, यानी ज़रूरी है। हालांकि कानून के मुताबिक देखा जाए तो जायज़ है, यानी आप वूला भी पढ़ सकते हैं और ऊला भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बिसरी उलमा कहते हैं कि नहीं, इस लफ्ज़ के अंदर, सिर्फ इस लफ्ज़ के अंदर ये कानून के ख़िलाफ़ हो गया, ये लफ्ज़ कानून के ख़िलाफ़ हो गया। अब ये ज़हन में रखें, जो लफ्ज़ कानून के ख़िलाफ़ हो
قانون یعنی جو آپ نے قانون پڑھا ہے، ایک قاعدہ پڑھا ہے، اس قاعدے کے خلاف جا رہا ہے وہ لفظ، لیکن عرب والے اس کو ویسے ہی پڑھتے ہیں، یعنی استعمال اسی طریقے سے کرتے ہیں جس طرح ہم قانون کے خلاف ہم نے لکھا۔ مثلا یہ لفظ اولا ہی پڑھتے ہیں، یعنی وولا نہیں پڑھتے۔ تو یہ دیکھیں قانون کے تو یہ خلاف ہے، قانون تو یہ کہتا ہے کہ دونوں طرح پڑھ سکتے ہو، وولا بھی پڑھ سکتے ہو، اولا بھی پڑھ سکتے ہو، لیکن عرب والے اس کو صرف اولا پڑھتے ہیں، وولا نہیں پڑھتے، یعنی جب بھی پڑھتے ہیں اولا پڑھتے ہیں، وولا نہیں پڑھتے، حالانکہ اصلی شکل اس کی وولا ہے۔ تو یہ قانون کے خلاف ہو گیا کہ اس میں جواز ختم ہو کے وجوب ہو گیا۔ تو اس کو کہتے ہیں کہ جو چیز قانون کے خلاف ہو لیکن استعمال عرب، یعنی عرب والے اس کو استعمال اسی طرح سے کرتے ہوں، تو اس کو کہتے ہیں شاذ۔ اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے شاذ، جو کہ میں نے آپ کو صحیح کے قوانین میں اس کے بارے میں سمجھایا تھا، پڑھایا تھا کہ یہ شاذ کیا ہوتا ہے۔ شاذ کی کل 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک ہوتی ہے کہ وہ لفظ قانون کے مطابق ہو، استعمال کے خلاف ہو۔ قانون کے مطابق ہو، جس طرح وولا قانون کے مطابق ہے لیکن استعمال کے خلاف ہے۔ اور ایک صورت وہ ہوتی ہے کہ جو قانون کے مطابق تو نہیں ہے، استعمال کے مطابق ہے، جس طرح میں نے کہا اولا، تو یہ لزومی طور پہ اس لحاظ سے یہ ایک صورت ہوتی ہے۔ اور ایک تیسری صورت ہوتی ہے کہ جو نہ قانون کے مطابق ہو نہ استعمال کے مطابق ہو، یہ بھی شاذ ہوتی ہے، اور یہ صورت جو ہے مردود ہے، یہ صورت لفظ کے اندر نہیں چل سکتی کہ قانون کے بھی خلاف ہو، استعمال کے بھی خلاف ہو۔ پہلی 2 صورتیں شاذ کی چلتی رہتی ہیں، یعنی کوئی لفظ قانون کے خلاف جا سکتا ہے لیکن استعمال جیسے عرب کے اندر کیونکہ زبان ان کی ہے تو جس لفظ کو وہ جیسے استعمال کریں گے ہم انہی کے حساب سے استعمال کریں گے۔ مثلا اردو ہماری زبان ہے تو ہم اردو زبان کے اندر جو لفظ جس طرح بولیں گے، اگر کسی دوسرے زبان والوں نے یا ہمارے قوانین کے مطابق انہوں نے قاعدہ بنا لیا سیکھنے کے لیے، تو اگر وہ ہمارا لفظ اس قانون کے خلاف بھی جا رہا ہوگا تو وہ اس لفظ کو ویسے پڑھنے کے پابند ہوں گے، قانون کے مطابق اس کو کرنے کے پابند نہیں ہوں گے۔ تو ایسے ہی یہ ہوتا ہے۔ تو اولا کے اندر یہ بات میں نے تفصیل سے ایک بار کر دی، حالانکہ میں پیچھے اس پہ صحیح کے قوانین میں بات کر چکا ہوں، ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی میں ڈال دوں گا تاکہ آپ کو دوبارہ اس کو سننے میں سمجھنے میں آسانی ہو جائے۔ تو یہاں اولا کے بارے میں یہ تھا علماء بصریین کا نظریہ۔ اب کوفی کیا کہتے ہیں؟ کوفی علماء کہتے ہیں کہ اولا اصل میں یہ تھا ولا، یعنی ایک واو تھی اور ایک حمزہ تھا، پھر یہ حمزہ کیا ہے، قانون کی وجہ سے یہ حمزہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرکت اس کے مخالف آ جائے تو اس کو اس کے مطابق حرف علت سے بدلنا واجب ہے، تو حمزہ کیا ہو جائے گا، واو ہو جائے گا، تو یہ ہو جائے گا وولا۔ یہ قانون بھی ہم صحیح کے قوانین میں پڑھ چکے ہیں، اگر آپ اس کو دہرائیں گے تو وہاں موجود ہے کہ اب حمزے کے ماقبل اس کے مخالف حرکت آ رہی ہے، تو وہ آ رہی ہے زمے کے مطابق حرف علت کیا بنتا ہے، واو، تو حمزے کو میں نے واو کر دیا تو اب یہ وولا بن گیا۔ اب اس کے بعد ان کی بھی یہی بات ہے کہ پہلے واو کو حمزے سے بدل دیں گے اور اولا کر دیں گے، یعنی وہ بھی پڑھتے کوفی بھی اولا ہے، پڑھتے بصری بھی اولا ہے، لیکن وہ ان کے نزدیک وولا کی اصل اولا کی اصل وولا ہے اور ان کے نزدیک ولا ہے، یعنی حمزہ ہے اور پھر حمزہ واو سے بدلتا ہے تو وولا بنتا ہے، پھر وہ اس کو الف سے یعنی حمزے سے بدل دیتے ہیں۔ تو یہ قانون کیا تھا کہ جب کوئی بھی کلمہ اس کے شروع میں 2 واو متحرک اکٹھے آ جائیں تو پہلے کو حمزے سے بدلنا واجب ہے۔ اگر صرف اکیلا واو ہو تو وہ مضموم ہے یا مکسور ہے تو حمزے سے بدل سکتے ہیں، جو ہم نے پیچھے قانون میں پڑھا۔ اگر 2 واو ہیں، ایک متحرک ہے ایک ساکن ہے، تو پھر حمزے سے بدلنا جائز ہے، اور نہ بھی بدلیں تو خیر ہے، لیکن صرف لفظ اولا کے اندر یہ قانون جوازی طور پہ نہیں لگے گا، وجوبی طور پہ لگے گا، حالانکہ شرائط جواز والی ہیں لیکن لگے گا وجوبی طور پہ۔ اس قانون کو دہرائیں، سمجھیں اور مثالیں کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ آپ کو ازبر ہو جائے گا۔ کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو سوال کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر شور ہے یہاں پر بھی کر سکتے ہیں، جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔